حسین، یا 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 حسین، میرے اللہ، یا محمد، یا محمد، یا محمد، یا محمد، یا محمد، یا محمد، یا حسین۔ حضرات، ہمارے پاس بہت کم وقت ہے، تو حضرات ایک دو لوہے خدمت میں پیش کر رہا ہوں، سماعت کریں گے۔ یہ لوہا نماز کے متعلق سے میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں۔ پچھلے سال جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے وہ تھا جناب مومن زیدی صاحب نے لکھا تھا۔ یہ لوہا جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں یہ لکھا ہے جناب کوثر کیرانوی صاحب نے، بطور خاص معرفہ ہے اس کا۔ آزادارو، خدا کا حکم ہے کیا
قسم کو گناہوں سے بھی بچاتی ہے
या हुसैन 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 या Yeah.